الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ونعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حاضرين اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسی شان والے آقا ہیں جن کی عظمت ان کا مرتبہ سب نبیوں سے اعلیٰ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی ایک معجزہ بنا کر بھیجا ہے۔ ایک دن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھوک کی وجہ سے نڈال ہو کے بیٹھ گئے، وہاں سے ابو بکر صدیق آئے، ابو بکر صدیق کو سلام کرے السلام علیکم اور آگے گئے جا کے ایک آیت کو پڑھے اور اس کا مفہوم سمجھائیے، اس آیت کا مفہوم سمجھائیے۔ اور ان کا ارادہ یہ تھا کہ آیت کا مفہوم سمجھاتے سمجھاتے گھر کو لے جاتے، کچھ کھلاتے، انہوں کھانے کی بھوک میں نڈھال ہو گئے تھے اور ایسی بھوک تھی کہ کھانا ضروری تھا۔ اور ابو بکر صدیق کو سوال کرے تو ابو بکر صدیق چلتے چلتے تھوڑا آگے گئے، مفہوم سمجھا دیے، آگے چلے گئے، پھر بیٹھ گئے اسی جگہ پہ۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، پھر اٹھ کے کھڑے ہو گئے، سلام کرے السلام علیکم، آگے گئے، پھر آیت پیش کرے، آیت کا مفہوم سمجھائیے، تو آیت کا مفہوم سمجھا رہے تھے، سمجھاتے سمجھاتے دو تین قدم آگے رکھے، پورا کمپلیٹ کر کے آگے نکل گئے۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ گھر کو لے جاتے، کچھ کھلاتے، پھر وہیں بیٹھ گئے۔ اور بھوک ایسی تھی کہ جان جات رہی تھی، حالات بھوک کی شدت سے تکلیف سے بیٹھ گئے۔ تو دنے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں عالم کے آقا و مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، سرکار کو دیکھ کے اٹھ کے ادب سے کھڑے ہو گئے، کھڑے ہو کے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، فداک ابی و امی یا رسول اللہ، ادباً کھڑے ہو گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ کو دیکھے، دیکھ کو مسکرائے، ابو ہریرہ بھوکا ہے، سرکار اپنے دل میں سمجھ گئے۔ اور تھوڑا آگے گئے، پلٹ کے ابو ہریرہ کو دیکھ کے بولے، ابو ہریرہ چل میرے ساتھ تھا۔ ابو ہریرہ خوش ہو گئے، سرکار کے ساتھ گیا تو کچھ نہ کچھ کھانے کو مل جائے گا۔ ابو ہریرہ دوڑتے دوڑتے سرکار کے پیچھے پیچھے بھاگے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کو گئے۔ وہاں جانے کے بعد دودھ کا ایک پیالہ کسی کے گھر سے تحفہ آیا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کا پیالہ ہاتھ میں لے کے پوچھتے ہیں یہ کیا ہے؟ اندر سے آواز آتی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تحفہ ہے آپ کے لیے، ایک صحابی لا کے دیے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے، بیٹھ کے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھے، ابو ہریرہ خوش ہو گئے، اب سرکار مجھے پلاتے۔ تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار حکم دیے، اے ہریرہ جاؤ اصحاب صفا کو بلا کے لاؤ، اصحاب صفا 70 سے زیادہ ہیں، پیالہ چھوٹا ہے۔ ابو ہریرہ نکلے بلانے کے واسطے،
रास्ते में सोचते सोचते जा रहे हैं कि प्याला छोटा है, इतने सहाबा को कहाँ से होता, वो प्याला मैं खुद पी लिया तो मेरा पेट भर जाता। सोचते सोचते जा रहे थे तो आगे क्या हुआ इंशाअल्लाह ताला मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।